अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़ीज़ सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स व्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। 20 अक्टूबर 2024, अक्टूबर ख़त्म होने को है, इतवार का दिन है और बंदे पूरे नहीं हो सके। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने बंदे जो हैं वो महफूज मुकाम पर मुंतकिल कर दिया। 2 सेनेटर का नाम आपके सामने आ चुका हुआ है। वो डिटेल मैं आपके सामने रखता हूँ, जो मेरे पास इतलात हैं वो भी बात रखता हूँ ताकि आप समझ सकें जो कस्टडी में हैं। और GHQ हमला केस में इमरान खान समेत दीगर मुलजमान पर 27 संगीन दफ़ात आयद हो गई हैं। 3 जो है ना वादा माफ गवाह जो है ना मुनहरफ हो चुके हैं। कौमी असम्बली के इजलास में मेहमानों पर पाबंदी क्यों है, वो क्या वजह हुई है और आइनी तारीफ तरमीम का क्या हो रहा है। मौलाना साहब और इमरान खान साहब या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान जो मुलाकात हुई उसमें क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं। जो कौमी असम्बली सेनेट का इजलास 3 बजे कौमी असम्बली, यानी अंदाज़ा लगाएं लास्ट टाइम भी हुआ, भेड़ बकरियों की तरह लोग कहते हैं कि रखा गया, अब भी कौमी असम्बली के मेंबरान को बांध के बिठाया हुआ है और न बंदे पूरे हो रहे हैं। क्या पूरे हो रहे हैं? बंदे पूरे हो रहे हैं। आप यहाँ से समझ जाएँ, बात बड़ी वाज़ेह है। डॉक्टर ज़रका तलीम और फैसल सलीम जो है वो हुकूमत की कस्टडी में है। मौलाना फजलुर रहमान के सामने भी ये मामला रखा गया कि बंदे पूरे होने हैं। अख्तर मैंगल ने जो बात कर दी थी बंदे पूरे करने के हवाले से, बंदे गायब करने के हवाले से, वो भी सामने आ चुकी हुई है। उसने बड़ी मर्ची और आग लगाई है और सिक्योरिटी ज़राए और हुकूमती ज़राए जो है उसे नेगेट करते फिर रहे हैं। ठीक है ना जी। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 1.5 माह कबल ही जैसे हमने तजावीज़ दी थी, जैसे ये आइनी तरमीम आ रही थी कि बंदे महफूज मकाम पर मुंतकिल कर लिए जाए, उनकी फैमिलियों को उठाया गया, बच्चों को उठाया गया, घर सील किए गए और बहुत सा जोर डाला गया। यानी ये है इस मुल्क में, इसको जबरी तरमीम तो अपनी जगह है, लेकिन चूँकि अख्तर मैंगल ने यरगमाली तरमीम का है तो यरगमाली तरमीम के हसूल के लिए ये लड़ाई चल रही है। और यरगमाली तरमीम में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और ख़ास तौर पर जमीयत उलमा इस्लाम का आ गया। उसमें पैनल ऑफ जजेस का काम ख़त्म कर दिया, सीनियरिटी का प्रिंसिपल को सामने रखा गया। लेकिन हम फिर भी, मैं नहीं समझता कि हम इसमें से इत्तफाक़ करते हैं पार्लिमानी कमेटी को। और मेरी ज़ाती राय तो होगी, एक और सजेशन देता हूँ कि ये छोड़ दें, वही चीज़ जो सिस पे रहने दें जो पहले चला आ रहा था, जो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के दौर से ये चला आ रहा था, उसी तरह रहने दें। जो 18वीं तरमीम ने जो चीज़ें सेट कर दी हैं उसको मत छेड़ा जाए। 18वीं तरमीम के बाद आगे गुंजाइश नहीं है ना। आप किस तरह छेड़ना चाहते हैं, किस तरह लोगों को आगे ले जाते, यानी ये गुंजाइश जब है नहीं तो आप इसको इस तरह से क्यों लेके जाना चाहते हैं? उसको वही रहने दें ना। यानी और मैं जुडिशल कमीशन जो बनाया ये ख़त्म कर दे, सारा जुडिशल कमीशन को उड़ा दे, कोई ज़रूरत नहीं है। ये मेरी तजवीज़, और मैं आज भी समझता हूँ कि जब से ये बनाया है उससे मेरिट गिर गया है। जजेस की अपॉइंटमेंट का मेरिट गिर गया है। 2 तेरियां 2 मेरियां। और जब इसमें आप पार्लियामेंट के लोग ज़्यादा कर लेंगे तो ये बात और ज़्यादा दिक्कत होगी, ज़्यादा परेशानी होगी, मेरिट बिल्कुल गिर जाएगा। नोटेड डाउन, मेरी बात याद रख लें, जजेस तैनाती में मेरिट बिल्कुल गिर जाएगा। तो इसलिए इससे इज्तनाब करना चाहिए। इजलास आपको पता है कौमी असम्बली का 3 बजे है और सेनेट का इजलास शाम 6 बजे होगा। अच्छा, ये इजलास लेट करने की वजह क्या है? बंदे पूरे नहीं हैं। 2 सेनेटर डॉक्टर ज़रका और अपना दूसरा नाम आपको सन फैसल सलीम आ चुका हुआ है। सोशल मीडिया पे इतना कुछ हुआ है, इतना कुछ हुआ है, शर्म से डूब मरने का मकाम है। इसकी बजाय इस्तीफ़ा ही दिया जाए। यानी आपने ये जो कुछ करना है तो चुप करके इस्तीफ़ा दे दें। फिर क्या ज़रूरत पड़ी है आपको ये सीटें रखने की, इस तरह करने की? लेकिन इस इस्तीफ़े से नुकसान भी हो सकता है। इन्हें चाहिए कि जो दिक्कत तकलीफ़ हुई है कौम के सामने आके बताएं। ज़मीर बाज़मीर बने, बेज़मीर मत बने। बाज़मीर बने, असल हालात कौम के सामने रखें कि क्या वजह है। और ये आइनी तरमीम नहीं है। आइनी तरमीम वो होती है जो खुले दिल से की जाए। और ज़रूरत क्या है? ज़रूरत देखिए, क्लीन एनवायरनमेंट की बात आपने की है, फंडामेंटल राइट आर्टिकल 9 में आता है। 9 है वो बड़ी अच्छी तरमीम है, बुरी तरमीम नहीं है। लेकिन आर्टिकल 217 इलेक्शन कमीशन के हवाले से तो कोई बात ही नहीं कर रहा। कोई बात तो करे ना आर्टिकल 217 के ऊपर भी, जरा खुल के बात करें ना, खुल के बात करें ना। आर्टिकल 17 के अंदर आप क्या कर रहे हैं? आप चाह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन ताहयात रहे, क़यामत रहे, यानी जब तक वो उसकी उम्र है, ज़िंदगी है, वो वहीं पर रहे। चीफ इलेक्शन कमीशन भी, इलेक्शन कमीशन भी, ये तो कभी भी आइन की मंशा नहीं है। 18वीं तरमीम में तय हुआ था कि एक ही दफ़ा, यानी एक दफ़ा जब हुकूमत आ गई उसके बाद नया इलेक्शन हो तो नया इलेक्शन कमीशन आए। अब ये एक वजह थी कि 5 साल गुजारे होंगे, जब हम नए इलेक्शन की तरफ जाएंगे तो नए लोग आएंगे
اور الیکشن صاف اور شفاف ہو چکے. لیکن ابھی تک تو تاریخ آپ کے سامنے ہے, الیکشن اب صاف شفاف کرا نہیں سکے. ان 2.5 سالوں میں الیکشن کمیشن جتنا ننگا ہوا ہے آپ کے سامنے موجود ہے. جو چیزیں ساری سامنے آئی ہیں, کیا کیا باتیں ہوئی ہیں, اور یہ ریکارڈ کے اوپر موجود ہیں. نامینیشن پیپر سے لے کر پارٹی سمبل لینے سے لے کر فار پروہیبٹڈ فنڈنگ والا کیس, توشہ خانہ والا کیس, میں کیا کیا کیسز آپ کے سامنے بتاؤں جو الیکشن کمیشن نے کیے ہیں. اور اس میں بڑی باتیں ہوئی ہیں, بہت سی باتیں ہوئی, بہت کا گفتگو ہوئی ہے, بڑی تکلیف ہوئی ہے, دقت ہوئی ہے, پریشانی, جو مرضی آپ اس کو کہہ دیں, لیکن سب کچھ سامنے آ گیا ہے. تو 217 کی آرٹیکل کی ترمیم کو بھی رد کریں آپ, کوئی ضرورت نہیں ہے. اور ایک سپریم کورٹ کے جج کو اتنا طاقتور مت بنائے کہ وہ جب مرضی کیس جو ہے نا سپریم کورٹ ایک ٹرانسفر کر دے, جو کنڈیشن پہلے رکھی ہیں ٹرانسفر ہونے کی وہی ہونی چاہیے. ایک ہائی کورٹ سے دوسرے ہائی کورٹ میں لے کے آنا تو وجوہات ہونی چاہیے. ٹیریٹوریل جورسڈکشن, اسلام آباد ہائی کورٹ سے آپ تنگ ہے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ججز اور وہ آپ کو دیکھیں سسٹم ٹھیک کرنا ہے, بیوروکریٹک سسٹم کو, ایگزیکٹو کو ٹھیک کرنا ہے. ایگزیکٹو اگر ٹھیک ہو گیا تو آپ کو نظام ایسا بنانا ہے کہ ایگزیکٹو کے خلاف سخت کارروائی کیسے کر رہی ہیں. یعنی جو پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے, چاہے وہ نیب ہے, اینٹی کرپشن ہے, پولیس ہے, ایف آئی اے ہے. ایف آئی اے تو اس وقت بہت زیادہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے اندر شکار ہے. تو ان سے روکنا کیسے ہے, یہ آپ کو ذرا سوچنا ہے. اور اگر آپ یہ سوچیں گے تو حالات بہتر آ جائیں گے. اپنا جو سینٹ اور قومی اسمبلی کا اجلاس جو لیٹ بلایا, اور قومی اسمبلی کے اندر سیکیورٹی کے پیش نظر, اب بندہ پوچھے کون سی سیکیورٹی. مہمان کو اچھی طرح سے ڈھونڈیں, تلاش کریں, توجہ دیں اس کے اوپر, تلاشی لیں ان کے اوپر. نام آپ کو سب کے پتہ ہے, اور جو لوگ آتے ہیں وہ مہمان ان کے حوالے سے اگر ہیں تو ان کو سامنے آنا چاہیے سیکیورٹی کیا ایسا ہے. کوئی بم لے آئے گا اسمبلی کے اندر, آپ یار خدا رہا یار. اور وجہ کیا ہے کہ وہاں پر تصویریں بنیں گی, ویڈیو بنے گی, موبائل لینے کی اجازت نہیں دے رہے. ثبوت کٹھے ہونے چاہیے نا کہ کتنے لوگ ہیں. کل بڑی آسانی کے ساتھ بندے اٹھا کر آپ بتا دیں کہ جناب 2 ایکسیڈنٹ ہو گئی ہے, وہ بندے کاؤنٹ نہیں, نام دیکھا نہیں, تو کوئی ثبوت کیا ہے, ایویڈنس کیا ہے آپ کے سامنے. وہ ایویڈنس تو سامنے لانی ہے نا. تو اس لیے وہاں پوری لائیو پروسیڈنگ دکھانی چاہیے تمام چینلز کے اوپر, پی ٹی وی کے اوپر, سوشل میڈیا, ہر جگہ یہ لائیو ہونی چاہیے تاکہ شفافیت برقرار رکھے. یہ میرا مطالبہ ہوگا چیئرمین سینٹ سے بھی اور اسپیکر نیشنل اسمبلی سے بھی. آپ کرنا چاہتے ہیں تو اس کو بڑی وضاحت کے ساتھ صاف کر کے کیجیے گا تاکہ آسانی ہو سکے. آخری بات جو ہے وہ جی ایچ کیو حملہ کیس کے اندر جو ہے چلان پیش کر دیا ہے. عمران خان سمیت دیگر ملزمان پر 27 سنگین اور صوبائی وزیر قانون راجہ بشارت کی زیر قیادت جی ایچ کیو پر حملہ کیا. دھاوا بولتے ہوئے گیٹ توڑا, فوجی جوانوں سے بھرپور مزاحمت کی اور توڑ پھوڑ کرتے رہے. اکثری املاک جو ہے توڑ پھوڑ کیا گئی, ڈنڈوں پتھروں سے حملہ کیا, پٹرول بم مارے. یہ ساری چیزیں سامنے میرے پاس جو لکھی آئی ہیں ایز اٹ از پڑھ رہا ہوں. ملزمان جی ایچ کیو داخل ہو گئے, ملک میں بغاوت کا سامان پیدا کیا, جی ایچ کیو بلڈنگ کے شیشے توڑ دیے, پاک آرمی کی ساکھ کو نقصان پہنچایا اور عسکری ملازمت پہ حملہ کیا. ملک اور فورسز دشمن نعرے لگائے, آئی ایس آئی عمارت پر حملہ کیے, مظاہرین پر منظم مجرم سازش کے تحت یہ ایک کرمنل کنسپریسی کی بات کر رہے ہیں. 6 ملزم گرفتار کیے جس کی نشاندہی پر مزید گرفتاریاں ہوئیں. چلان میں اقتدا کیے کہ عبرتناک سزائیں دی جائیں. 3 وعدہ معاف گواہ جو ہیں سابق ایم این اے صداقت عباسی, سابق ڈپٹی اسمبلی پنجاب اسلم واسق قیوم عباسی اور سابق عامل عمر تنویر بٹ منحرف ہو گئے اور درخواستیں دائر کی انہوں نے. اور جج جو امجد علی شاہ ہے انہوں نے 30 اکتوبر تک سماعت ملتوی کرتے ہوئے سابق وزیر داخلہ شیخ رشید احمد, عثمان ڈار, امجد نیازی, راجہ بشارت سمیت 28 ملزمان میں فرد جرم کے چلان کی نقول تقسیم کر دی ہیں, نقلیں تقسیم کی ہیں. ہوتا یہی ہے کہ جب چلان پیش ہو تو نقلیں تقسیم کی جاتی ہیں, اس کے بعد فرد جرم عائد کی جاتی ہے. اور عمران خان صاحب کو جو کہ جیل ٹرائل نہ ہونے کے بعد نقل تقسیم نہ ہو سکی, جس کی وجہ سے فرد جرم آئندہ تاریخ پر بھی عائد ہونے سے ٹل گئی. یعنی نقلیں جب تک تقسیم نہیں ہوتی تب تک یہ پاسبل نہیں ہے. اور وکلا نے بیٹوں سے ٹیلی فون پر بات چیت, وکلا کی ملاقاتیں اور تبھی ان درخواستیں دائر کر دیں. تینوں درخواستوں پر سماعت کر کے فیصلہ محفوظ کر لیا. یعنی کیا کر رہا ہے اب, رائٹ ٹو فیئر ٹرائل اینڈ ڈیو پروسیس آف لا تو دینا ہے نا. عمران خان اب جیسے دیکھ رہا نیب کے حوالے سے اس عدالت کے پاس بھی ہے ملاقاتیں کرانا, وکلا سے ملاقاتیں کرانا, اور جو پارٹی قیادت ہے اس سے ملاقات کروانا. اور یہ اب ہیئرنگ اب دیکھنا یہ ہے کہ جیل ٹرائل میں ہیئرنگ کرتے ہیں یا یہاں کرتے ہیں, تو یہ بھی کوئی پتہ نہیں ہے کہ جیل ٹرائل ایک نیا آ جائے. لیکن ان مقدمات کے اندر عمران خان صاحب بے گناہ ہیں, کوئی ایسی ایویڈنس نہیں ہے, کوئی ایسی ریکارڈ کے اوپر چیزیں موجود نہیں ہیں.
پروسیس میں نے صرف آپ کے سامنے یہ رکھا ہے کہ جب چلان پیش کیا جاتا ہے تو نقلیں تقسیم کی جاتی ہیں. نقلیں یعنی وہ ایویڈنس ہوتی ہے جس بنیاد پر یہ ہم اس کو 265 ضابطہ فوجداری کہتے ہیں. 265 ہے فرد جرم عائد ہونے کے لیے. نقلیں تقسیم ہونے کے بعد میں آج بھی سمجھتا ہوں, میری بات نوٹ کر لیجئے گا, 265 کی درخواستیں دینی چاہیے کہ فرد جرم بنتی نہیں ہے. اب دیکھتے ہیں ان میں سے کون کون فرد جرم عائد کرنے کی درخواستیں دیتا ہے. عمران خان صاحب تو آپ کو پتہ ہے وہ تھے ہی نہیں وہاں پر, اسلام آباد ہائی کورٹ سے اغوا کیا تھا, اور 9 مئی سے پہلے کی باتیں ہیں. 9 مئی جو واقعہ ہوا اس کے بعد پھر سپریم کورٹ نے برآمد کرایا. سپریم کورٹ کے کہنے پر معاملہ ہائی کورٹ میں آیا. ہائی کورٹ میں ضمانت کی پوزیشن ساری بڑا ضمانت کی سٹیج کے اوپر ہے نا, ضمانت کرانے آئے ہوئے تھے نا عمران خان. اگر ضمانت سے پہلے کر لیتے تو اور بات تھی, اور وہ کوئی وارنٹ نہیں تھا. یہ بھی ریکارڈ کے اوپر ہے جس طرح سے گرفتاریاں کی گئیں. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.